أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كرمنا بني آدم، صدق اللہ مولانا العظیم. ہماری مرکزی جماعت اہل سنت کے صدر سید احمد حسین شاہ صاحب ترمذی مدہ ذل العالی، ایک ٹپیکل اگزامپل ہے سعادات کا، ایک ایسا نمونہ ہے جس کو دیکھ کے سعادات کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے. آج تقریر میں بھی بہت خوش کیا ہے، اور جن جن ساتھیوں نے نعتیں پڑھی ہیں مزہ ہی آ گیا. وہ بات سمجھ آئی ہے، وَالْمِسْكُ مَا كَرَّرْتَهُ يَتَزَوَّهُ، یہ ایسی کستوری ہے جو جو گھستے جاؤ پرانی نہیں ہوتی، تازہ تازہ خوشبو دیتی. وہی نعتیں ہیں، وہی بندے ہیں، مگر کوئی خلیفہ صاحب کا ذوق اس طرح کا ہے کہ ان کی برکت سے دوستوں کے بیان میں زیادہ کیفیت آئی ہے. اور ازاروی صاحب نے پتہ نہیں تقریر شروع کہاں سے کی ہے، ختم کہاں پہ کی ہے، لیکن ہزاروی صاحب کی لے میں جو وہ شعر پڑھتے ہیں اس سے وہ دل لوٹ لیتے ہیں. ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حسینوں کا بادشاہ، محبان آل بیت کا رئیس، تحقیق میں ایک علم بردار عالم دین. اگر مٹی کو سونا کہہ دے دلائل قاہرہ سے ثابت کر دینے والا بندہ تھا، دلائل قاہرہ سے، سبحان اللہ، جس کا چہرہ دیکھو رب یاد آتا تھا. سبحان اللہ. ان کی یہ لہ تھی، اور کوئی باتیں کر سکتا بندہ، کوئی نہیں کر سکتا. وہ نہ کر سکنے والوں باتوں کی روشنی میں میں اپنے آپ کو مجبور سمجھتا ہوں کہ جو آدمی ہزاروی بھی کہتا ہے نا، جب تک وہ بدعقیدہ ثابت نہ ہو مجھے اچھا لگتا ہے. غلام غوث ہزاروی کے ساتھ بھی ہزاروی استعمال ہوتا ہے، لیکن وہ بدعقیدہ دکانگ سی. پاکستان بننے کے وقت صرف فرنٹیئر میں ریفرنڈم ہوا تھا، پورے ملک میں کہیں نہیں ہوا تھا. اس کا مہرک وہ تھا اور غفار خان تھا. اچھا، یہ بدعقیدہ لوگ تھے. لیکن اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ جو میں بات بتا نہیں سکتا، اس کی روشنی میں مجھے ہزاروی اچھے لگتے ہیں. طبیعت خوش ہو گئی ہے، پتہ نہیں میں آپ کی طبیعت کو خوش کر سکتا ہوں یا نہیں، لیکن بہرحال ان کی باتیں اور تقریریں سن کے طبیعت میں ایک تازگی آئی ہے. میں نے وہ ناتمام آیت پڑھی ہے جو ایک عالم دین نے لقد کرمنا بنی آدم کہہ کے پڑھی ہے. اس کا ترجمہ ہے، بے شک تحقیق ہم نے آدم کے بیٹے کو، آدم کے بیٹوں کو بزرگی عطا فرمائی. سبحان اللہ. اب میں یہ پوچھنا چاہوں گا، پوری دنیا میں اس جملے کے ساتھ کسی کو بھی اختلاف ہے؟ نہیں. اختلاف ہو تو مسلمان نہ رہے. بالکل صحیح. کیونکہ قرآن کی نص صریح ہے. سبحان اللہ. نص کہتے ہیں بات کو کھول کے کرنا. اچھا، جو نصوص آتی ہے اس کا مطلب قرآن اور حدیث نے جن باتوں کو کھول کے کیا ہوا ہے وہ متن، ماشاءاللہ، ان کو نص کہتے ہیں. یہ نص کتاب اللہ سے ثابت ہے کہ آدم کے بیٹوں کو ہم نے بزرگی عطا فرمائی. اصولیوں کا ایک قاعدہ ہے جس کو علامہ بیضاوی نے بھی لیا ہے، جناب، فإن ترتب الحكم على الوصف يشعر بعليته له، جب حکم وصف پر مرتب ہو، یعنی حکم لگایا جائے لیکن وصف کا ذکر کر کے لگایا جائے. ٹھیک. جیسا کہ ف
فلاں پہلوان نے مکہ مارا, بندہ تڑپ کے مر گیا. پہلوان کا کوئی نام بھی تو ہوا ہوگا ظاہر ہے, لیکن مکہ مارنے میں پہلوانی کو زیادہ دخل ہے, علت ہے اس کے مکے کے سخت ہونے کے لیے. پہلوانی کو دخل ہے جی جی, اس لیے اس جگہ حکم وصف اور مرتب ہونے کی وجہ سے سمجھنا چاہیے کہ صرف مکے سے نہیں, پہلوان کا مکہ ہونے کی وجہ سے موت واقع ہوئی ہے. پہلوان کا مکہ, ہاں. اسی طرح بنی جو ہے یہ اس میں صفت ہے, یہ سرفیوں والا اس میں صفت نہیں ہے جناب. سرفیوں والا اس میں صفت جو کہتے ہیں, اس میں فاعل, اس میں مفعول, صفت مشبہ, صیغہ مبالغہ, اس میں تبذیل, ان کو کہتے ہیں اسماء صفات. مگر یہ اصولیوں کا اس میں صفت ہے, جو غیر ذات پر دلالت کرے وہ صفت ہے. اس لیے بنوت کو صفت تسلیم کیا گیا ہے, حکم وصف پر لگا ہے. یعنی آدم کا بیٹا ہونا یہ وجہ ہے بزرگی ملنے کی. آدم کا بیٹا ہونے کی. بنی نماز کا نام تو نہیں ہے نا, روزے کا نام, تقوی کا نام تو نہیں ہے نا, نسب کا نام ہے نا, نسب کا نام ہے. اگر آدم کے گھر پیدا ہونے کی وجہ سے پوری دنیا پر ان کو بزرگی ملی ہے, تو مدینے والی سرکار کے گھر پیدا ہونے کی وجہ سے پوری دنیا کے سرے. سمجھو, یہ جو 14 علوم پڑھے جاتے ہیں, یا حضرت شاہ صاحب نے حضرت غوث ثقلین رضی اللہ عنہ کے بارے میں بتایا کہ وہ اتنے علوم پڑھایا کرتے تھے, پر جانتے تھے تو پڑھایا کرتے تھے نا. ان کو قرآن اور حدیث پر اپلائی کیا جاتا ہے تو وہ علمی نتائج نکل سکتے ہیں جو ہدایت اور رہنمائی کا باعث بن سکتے ہیں. یہ کوئی خوشنمائی کے لیے نہیں پڑھے جاتے, ضرورت کے لیے پڑھے جاتے ہیں. سمجھ آئی ہے نا, بنوت سے میں جو میں نے استدلال کیا ہے اس سے یہ بات تو آپ کی سمجھ میں آئی ہے نا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر پیدا ہونے کی وجہ سے اگر کسی اولاد کو پوری دنیا پر عزت ملی ہے تو پھر بتائیے جو آدم علیہ السلام سے افضل ہے, آدم علیہ السلام کی تخلیق کی وجہ ہے, اس کے گھر پیدا ہونا اسی دلیل سے ثابت ہوا کہ نہیں ہوا. اس کو کہنا چاہیے قیاس اولا. قیاس اولا توضیح تلویح ہمارے اصول فقہ کی آخری کتاب ہے, وہ جب آنے لگے تو عالم بندہ اچھا فاضل سے فاضل سے بندہ مانا جاتا ہے. توضیح تلویح اس کے اندر یہ بحث موجود ہے کہ یہ جو قیاس اولا ہے یہ نصوص کا مسئلہ, یہ قیاس کا مسئلہ ہی نہیں. نصوص کا مسئلہ, نصوص کا. یعنی جس وقت آدم علیہ السلام کی اولاد کی بزرگی کائنات پر مانی گئی ہے, اسی سے صاف ظاہر ہو گیا کہ آدم علیہ السلام سے حضور افضل ہیں, ان کے گھر پیدا ہونے کی وجہ سے بدرجہ اولا کل کائنات پر اولاد مصطفیٰ کی برتری سے. روٹ سمجھ آیا؟ ہاں, دلال کا روٹ. اس پر میں مزید اپنے مشاہدات پیش کرتا ہوں قرآن سے. جی بسم اللہ. یا بنی اسرائیل اذکروا سبحان اللہ نعمتی علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. بنی اسرائیل کو کہا کہ اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, میری وہ نعمتیں یاد کرو جو میں نے تم پر نازل کی ہیں. سبحان اللہ. اور یہ کہ تمہیں پورے جہانیوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے. بنی اسرائیل میں گنہگار کوئی نہیں تھا, گنہگار تھا, بے نمازی کوئی نہیں تھا, ہر طرح کے عیوب اس میں موجود تھے. سرکار نے اپنی امت کو کہا کہ جس طرح بنی اسرائیلوں میں ایسے ایسے برے انسان گزرے ہیں کہ جنہوں نے اپنے ماؤں کی عزتیں داغدار کی ہیں, اسی طرح میری امت کے لوگوں میں بھی ایسے بندے پیدا ہوں گے جو اپنی ماؤں کی عزتوں پہ حملہ کریں گے. معلوم ہے گنہگار تو تھے, لیکن رب کریم نے کہا کہ میں تمہیں نکال کے, گنہگاروں کو نکال کے میں نے تمہیں جہان پر فضیلت عطا فرمائی. نہیں, اس کا مطلب یہ کہ میں ان کے کردار کو مد نظر رکھ کے بات نہیں کرتا, حضرت یعقوب کو مد نظر رکھ کے بات کرتا ہوں. تو جس وقت حضرت یعقوب کو مد نظر رکھے علیہ الصلاۃ والسلام,
رب نے بات کی، اس میں واضح کر دیا ان کی تمام گنہگار، پرہیزگار، خطا کار، ہر طرح کی اولاد کو آل جہان پر فضیلت عطا فرمائی۔ اس وقت یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ نہیں ہوگی؟ ثابت ہوگی کہ سید گنہگار ہو تو رب اس کو پکڑے گا، رب اس کو سزا دے گا، لیکن یہ رب کا قانون مکافات ہے، اس میں آپ کا اور میرا دخل نہیں ہے۔ اس جگہ جو عقیدہ رکھنا ہے وہ کیا رکھنا ہے، گنہگار ہو یا پرہیزگار ہو، سیادت کی وجہ سے اس کو عزت حاصل ہے۔ بلکہ اس میں ایک فالتو تاکید ہے سرکار کی۔ سرکار نے فرمایا کہ اکرمو اولادی، میری اولاد کی عزت کیا کرو، الصالحون للہ والطالحون لی، جو نیک ہیں ان کو اللہ کا نیک بندہ سمجھ کے ان کی عزت کیا کرو، جو ان میں خراب آدمی ہیں میری وجہ سے ان کی عزت کیا کرو۔ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، سرکار نے فرمایا اے ابو ذر، سب سے غیرت والا اللہ ہے، اس کے بعد غیرت والا تیرا رسول ہے۔ خیال میں ہی بات، مدینے والی سرکار کو اولاد فاطمہ کی غیرت نہ آئی، کہ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اعمال کی وجہ سے فضیلت ملی ہوتی تو اعمال کی خرابی کی وجہ سے وہ چھن جاتی، لیکن فضیلت دیتے وقت ایک پرنسپل بیان کیا، ان کو ہمارے فقہا کی بولی میں، اصولیوں کی بولی میں کہیں گے اصول کلیہ۔ ایک قاعدہ بیان کر دینا، اس قاعدے کے نیچے جتنے بھی آئیں گے وہ وہی قاعدہ ان پر اپلائی ہوگا۔ آئی بات خیال میں؟ جیسا ہمارے فقہا کا ایک مسئلہ ہے کہ جو حمام والے کی اجرت ہے، کہیں قرآن و حدیث سے ثابت نہیں، یہ جو استثناء ہے، سائی دے کر چیز بنوانا، قرآن و حدیث میں اس کا کوئی ثبوت نہیں، لیکن اس پر اجماع امت ہے۔ وہ کس اصول کی بنیاد پر اجماع امت ہے؟ دائیے اجماع کیا ہے؟ علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں، میں یہ باتیں بطور اپنی گزارشات کے پیش کر رہا ہوں، آپ کو دبانے کے لیے یا آپ پر علمی برتری جتانے کے لیے نہیں، میں آپ کو نوکر ہوں، یہ میرا موضوع ہی نہیں زندگی کا۔ کیا بات، اس میں اس پر چلنے والے جتنے بھی لوگ ہیں محروم دیکھیں، علماء ربانی، سرکار کے ثناخوانوں کی عزت کرنا یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ تو کہا استثناء و سائی دے کے چیز بنوانا، قرآن حدیث میں اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ امام نہا کے باہر نکلو تو امام والے کو پیسے دینا، اس پر اجماع امت ہے کہ یہ صحیح ہے، لیکن مستدن الاجماع کیا ہوگا؟ مستند الاجماع، دائیے اجماع، سند اجماع، یعنی اجماع کے لیے کوئی چیز کیا بنیاد بنائی ہے جس کی وجہ سے آپ اکٹھے ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ، کہتے ہیں ساری چیز دے کے بنوانے لگے تو اجماع ہو گیا، وہ کس طرح اجماع ہو گیا، کیوں ہو گیا؟ کہا ما رآ المؤمنون حسنا فهو عند الله حسن، جس چیز کو مومن اچھا سمجھیں وہ سب کے نزدیک اچھی ہے، جس کو مومن برا سمجھیں وہ سب کے نزدیک بری ہونی چاہیے۔ آئی بات خیال میں؟ اس کا نام ہے اصول کلیہ۔ اصول کلیہ کیا ہے؟ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت، یہ اصول کلیہ میں سے ہے۔ سبحان اللہ، اس وقت شاید میں زندگی میں گفتگو پہلے نہیں کر سکا، یہ اصول کلیہ میں سے ہے، یعنی آل بیت سے جو میرا سلوک ہے وہ انما کے ساتھ حسر کی ترکیب ہو کر یہ معنی ہوں گے، وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ وہ آل بیت ہے۔ انما قصر کی ترکیب ہے، یعنی اور کوئی وجہ نہیں سوائے اس وجہ کے کہ یہ آل بیت ہے۔ آل بیت ہونا علت ہے تطہیر کی۔ اصول کلیہ، سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ اصولیوں کا ایک پرنسپل ہے۔
رسالت یا رسول اللہ حیدری یا علی حضرت مفکر اسلام بسم اللہ. اب اس علت کی علت کیا ہے؟ سبحان اللہ. اس علت کی علت ارادہ الہی ہے، ارادہ الہی ہے. رب کریم نے اعمال کو ٹچ نہیں کیا، کہا ان کی نیکی کی وجہ سے نہیں، پرہیزگاری کی وجہ سے نہیں، ان کی صورت کی وجہ سے نہیں، ان کی سخاوت کی وجہ سے نہیں، ان کی وفا اور بہادری کی وجہ سے نہیں، ان کے کسی عمل کو مد نظر رکھے بغیر میرا ارادہ یہ ہے. جس کا معنی یہ ہے کہ جس علت کو زوال ہو اس کے معلول کو زوال ہوتا ہے. علت کیا ہے؟ ارادہ باری تعالیٰ. اور معلول کیا ہے؟ اہل بیت کی تطہیر. فرمایا اگر میرے ارادے کو زوال ہو تو پھر اہل بیت رسول کی تطہیر کو زوال ہو سکتا ہے. سبحان اللہ. جس قوم کو یہ پتا چل گیا ہو کہ ہمیں پاک کرنے کے لیے کسی عمل کی ضرورت نہیں، اگر ان کے سر نیزے پر چڑھ گئے ہوں، نیزے کے ممبر پر بیٹھ کے خطبہ دیا ہو، کل کائنات میں انسانیت کی تاریخ میں کوئی اس کی مثال پیش کرو. کتنی امتیں گزری ہیں، کتنی آل بیتیں گزری ہیں، پتہ یہ ہو کہ میری بزرگی اور میری طہارت کے ساتھ میرے کسی عمل کو کوئی تعلق نہیں. یہ خطرہ محسوس کیے بغیر سر نیزے کی نوک پر چڑھ جائے، پیچھے نہ ہٹے. یہ نبی پاک کی آل بیت کا کردار ہے. عشق کہے میں بیرے تیرے وچ بازارا تو لاگا، پر عاشق آکھے پورا تولی کٹ تو لیتا بولا گا. ان کا عالم یہ تھا، ان کا کردار وہ ہے. آگے چلتے چلے آئیے. بسم اللہ. اگر آدم علیہ السلام کا بیٹا ہو کر اس کو بزرگی ملی، انسان جو ہے انسان ہو کر مذہب ہے، مثلا کافر ہے، کافر کے کافر ہونے کے باوجود انسانی شرافت اس کو حاصل ہے. یہی وجہ ہے کہ کافر کے جھوٹے کے ساتھ وضو ہو سکتا ہے. ٹھیک. ناپاک نہیں سمجھا جاتا. کہا اگرچہ کافر ہے پر انسان تو ہے. انسانیت. ہاں، انسانیت بھی ایک چیز ہے. سبحان اللہ. آدمیت احترام آدمی، باخبر شو از مقام آدمی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، فخر اسلام. انسان کی انسانیت کی وجہ سے اس وجہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے مسلمانوں کی طرف منسوب کرنا، یہ بالکل بے انصافی اور ظلم ہے. بے شک اگر مسلمان ہوتے تو کبھی دہشت گردی نہ کرتے، کیونکہ مسلمانوں نے اشارتاً کنایتاً قرآن یا حدیث نے یا اجماع امت نے یا قیاس انسانی نے کسی جگہ بھی اس کی اجازت نہیں دی کہ بے گناہ لوگوں کو قتل کیا جائے. حتیٰ کہ مذاہب اربع کے تقابلی مطالعے میں بدایت المجتہد و نہایت المقتصد، اچھا ابن رشد کی کتاب ہے، یہ پانچویں صدی کا آدمی ہے، غالباً 544 اس کا سن وفات ہے. حضرت اوسط ثقلین کی وفات سے کوئی 16 برس پہلے دنیا سے گیا ہے، مگر لائق آدمی. مذاہب اربع پر سے کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے بدایت المجتہد و نہایت المقتصد. اس نے لکھا ہے اگر مسلمان کسی غیر مسلم علاقے پر حملہ آور ہوں، اس علاقے کو فتح کر لیں، پہلی بات یہ ہے کہ وہ کسی عورت کو ہتھکڑی نہ لگائیں. ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. جنہوں نے کربلا کے میدان میں ہتھکڑی لگائی، اگر مسلمان ہوتے تو لگاتے؟ سبحان اللہ، واہ واہ اللہ. یہ مذاہب اربعہ کے تقابلی مطالعے کا متفقہ فیصلہ ہے. اور دوسرا، ان کے جو پریسٹ ہیں ان کی بے حرمتی نہ کی جائے. کیوں؟
اگرچہ وہ کافر ہیں، ان کا مذہب غلط ہے، مگر جن کو ایک مدت تک لوگوں نے بزرگ سمجھا، ان کی بے عزتی کرنا انسانی شرافت کے خلاف، ان کے گرجے نہیں گرانے، ان کی عبادت گاہوں کو نقصان نہیں پہنچانا، اس لیے کہ دوسرے ملکوں میں جو تمہاری مسجد ہے ان کو نقصان پہنچے گا۔ یہ تو کافروں کے متعلق ہے اور مغلوب ہونے والے کافروں کے بارے میں ہے۔ اس لیے ہم موجودہ جو ٹیررزم ہے اس کو لعنت بھیجتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس طریقہ ہی زندگی کو ایک مسلمان کا طریقہ ہی زندگی نہیں سمجھا جا سکتا۔ اگرچہ ہم انہیں کافر نہیں کہتے، لیکن مسلمان سمجھنا بھی ہمارے لیے بڑا مشکل ہے۔ کافر اس لیے نہیں کہتے کہ خارجیوں کو مولا مرتضیٰ شیر خدا نے، جو عالم اسلام کا حضور کے بعد سب سے بڑا عالم ہے، نہ پہلی امتوں میں نہ اس امت میں مولا مرتضیٰ کے برابر کا کوئی عالم دین نہیں ہے۔ اور یہ بخاری کا متن ہے، اقضانا علی، ہم چوٹی کا، ہم میں سے چوٹی کا جج جو ہے وہ علی ہے۔ جج کو ایک عالم پر فوقیت کس وجہ سے ہے؟ پہلے وہ علم پڑھتا ہے، عالم بنتا ہے، اس کو پریکٹیکلی استعمال کرتا ہے۔ جو آپ کا کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے، ایک آدمی ایل ایل بی میں اپرینٹسشپ کرنے کے بعد 10 سال سکسیزفل پریکٹس کرے اور کوئی اپنے مقدمات میں ہارے نہیں، اکے دکے میں ہارے تو کوئی اور بات ہے، لیکن اکثر میں جیتے، تو وہ آدمی ججز کے، ججی کے لیے اپلائی کر سکتا، وغیرہ نہیں کر سکتا۔ اس کا مطلب جس کو بخاری نے یہ کہا وہ سب سے بڑا قاضی ہے، اس کا مطلب سب سے بڑا قانون دان ہے، اور اس کی عملی طور پر اپلیکیشن بھی، جس سے علی جانتا ہے امت مسلمہ میں کیا، پہلی امتوں میں بھی کوئی نہیں۔ خیال میں یہ بات، سبحان اللہ جناب، تو جناب حیدر کرار شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا بجائی یہ رولنگ دی ہے کہ میرے قلم رو میں ایک کافر کو بھی پورا انصاف ملے گا۔ ہماری بڑی مشہور کتاب ہے نور الانوار، ملا جیون امبیٹوی کی لکھی ہوئی، اجتہاد کی بحث سے پہلے ایک مثال آتی ہے، کہا کہ حضرت مولا مرتضیٰ کی ایک ذرا بکتر ہے، وہ ایک یہودی نے چرا لی ہے، اور آپ کے قاضی شرح آپ کے ملازم ہیں اور وہ جج ہیں، ان کے سامنے کیس پیش ہوا، جناب حیدر کرار مدعی ہیں، کہا گواہ لاؤ، امام حسن کو پیش کیا گیا، امام حسین کو پیش کیا گیا، کہا یہ انٹرسٹڈ ایویڈنس ہے، یہ دلچسپی کی وجہ سے شہادت دیتے ہیں۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح شہادتیں جو چل رہی ہیں، عیسیٰ کا گواہ موسیٰ، یہ انصاف نظام معدلت کو مد نظر رکھنا ہے کہ قانون کیا کہتا ہے۔ سبحان اللہ، اس کے بعد حضرت کمبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ جو بازیگر اپنے ملک میں کہلاتے ہیں نا، وہ ان کے مور سے اعلیٰ کا نام ہے حضرت کمبر، سبحان اللہ، وہ جناب حیدر کرار کے اکھاڑے کا ساتھی ہے، سبحان اللہ، جس جگہ پہلی ضرب مولا مرتضیٰ نے ماری ہے، دوسری ضرب کے وقت وہ آدمی پہنچا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی لیے وہ بازیگر جو ہیں سادات کے ساتھ کوئی بےایمانی نہیں کرتے، کچھ کہو سادات کی مذمت نہیں کرتے۔ ان کے اس مور سے اعلیٰ نے کہا، حضور میں حبش کا رہنے والا ہوں، رنگ میرا کالا ہے، زبان میری نہیں چلتی، آپ کا ساتھی کس طرح لوگ مجھے مانیں گے، اپنا زبان باہر نکال، زبان باہر نکالی، آپ نے زبان پہ تھوک دیا، فرمایا تیرے خاندان کا قیامت تک بھی کوئی بندہ آئے، پڑھا ہوا ہو یا ان پڑھ ہو، بات کرنے کا ڈھنگ سے آئے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بازیگر باتیں کر، ان کا نام سنا کمبر کلاب ہے، کلاب کا ترجمہ بازیگر، یہ جسے آج کل جوڈو کراٹے ایک فن ہے نا، کوئی وار کسی کا ضائع کرانے کے لیے کیا کرنا چاہیے، اس وقت وہ بازی کے لگایا کرتے تھے، کبھی جمپ کر جانا، کبھی بازی کھا جانا، کبھی الٹا ہو جانا، کبھی سیدھا ہو جانا، اس لیے ان کو کمبر کلاب کہتے تھے۔ ان کو پیش کیا، جج نے کہا حضرت یہ آپ کا غلام ہے، اس کا نصاب شہادت ناقص ہے، اس وجہ سے اس کی شہادت پر فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ اس وقت آپ نے کہا کہ اے شرح تو خود بھی جانتا ہے یہ میری ذرا بکتر ہے، انہوں نے کہا میں خود بھی جانتا ہوں، مگر
یہ کہ قاضی اپنے علم کے مطابق فیصلہ نہیں کر سکتا، شہادت کے مطابق فیصلہ کرتا ہے۔ اسلامک جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہے، آپ کے سامنے وہ فیصلہ یہودی کے حق میں کر دیا گیا۔ مال مسروقہ اگر وہ ریکور کیا جائے تو کیس فیل ہو جائے تو جس سے ریکوری کی ہے اس کو مالک سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے یہودی کو وہ کسرا بختر دے دی کہ یا تم لے جاؤ، اس لیے کہ حضرت مولا مرتضیٰ اس کی شہادت فراہم نہیں کر سکے۔ اب ذرا اندازہ کریں، علی جیسا جوان خلیفہ وقت اور اپنا ملازم ہے، لیکن اس کو یہ نہیں کہا کہ تو یہ فیصلہ کس طرح کر سکتا ہے۔ سبحان اللہ، جب وہ باہر گیا اس وقت اس نے ذرا بختر پھینک دی، انہوں نے کہا ذرا بختر علی تیری ہے، الحق مع علی، حق علی کے ساتھ ہے، مگر میں آج تیرے دین کی سچائی کو مان گیا ہوں، میں سمجھ گیا ہوں کہ تیرا دین سچا ہے، تیرا ایمان سچا ہے، تیرا نظام معدلت سچا ہے، آج کے بعد مجھے مسلمان سمجھنے میں آپ کا غلام ہوں، یہ ذرا بختر آپ کی ہے۔ تو علی مرتضیٰ ملت اسلامیہ کا وہ عالم دین ہے جنہیں اس پر بھی ریسرچ کی ہے۔ انہوں کہتے ہیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے آگے یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہوئی، ان کو بھی برتری ملی یا نہ ملی، بلال اعز عمل ملی یا نہ ملی؟ ملی۔ بو علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں ایک سیدانی نے آ کر کے کمپلینٹ کی کہ فلاں مولوی صاحب جو آپ کے مرید ہیں وہ مجھ پر باتیں کستے ہیں اور کئی طرح کے الزام لگاتے ہیں۔ آپ بو علی قلندر اس کو چٹھی لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ نبی پاک کی اولاد سادات افضل اندو بود شان شان جلی، سادات افضل اندو بود شان شان جلی، اولاد مرتضی جگر گوشہ نبی، بر فیل شان نظر مکن اے خرز جاہلی، بر فیل شان نظر مکن اے خرز جاہلی، الصالحون للہ والطالحون لی۔ سلسلہ بہ سلسلہ چلتے جا رہا ہے، لیکن اس قاعدے کو تو کسی نے چیلنج نہیں کیا۔ سبحان اللہ، یہ تو نصوص سے ثابت ہو گیا کہ کسی باپ کی وجہ سے اولاد کو ایسی بزرگی مل سکتی ہے جو صدیوں نہیں ساری زندگی انسانیت کی زندگی تک وہ بزرگی ملتی رہے۔ پھر یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ان کے لیے بھی یہی فرمایا۔ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو اولاد ہے اس پر ایک اعتراض ہے، وہ تو اولاد علی ہے، اس کو اولاد نبی کس طرح کہتے ہو؟ سبحان اللہ۔ دارمی کی حدیث ہے، دار قطنی کی حدیث ہے کہ حضرت حیدر کرار فرماتے کہ میرے سامنے ایک مرتبہ سرکار نے فرمایا ان اللہ جعل ذریۃ کل نبی فی صلبہ و جعل ذریتی فی صلب علی۔ سبحان اللہ، ہر ایک نبی کی اولاد اللہ نے اس کی اپنی پشت میں رکھی ہے۔ سبحان اللہ، میری اولاد کو اللہ نے علی کی پشت میں رکھا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اب دیکھا وعدت کیسی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اولاد میری ہے، پشت علی کی ہے۔ سبحان اللہ، اس پر باقی بھی جنہیں اولاد علی کے لوگ ہیں، 17 بیٹیاں 14 بیٹے 8 بیویاں خاتون جنت کو چھوڑ کے ساتھ، سب کو کھجلی ہونے لگی، ہم سارے شاہ جی بن گئے۔ اس وقت بھی یہ ایک بڑی مشکل بنی ہوئی ہے، یہ جتنے بھی ہے نا بدال، یہ سارے محمد الانفیاء کی اولاد سے کہلاتے ہیں، مگر کمال کی بات یہ ہے کہ حضرت علی کے کا بیٹا ضرور ہے یہ، لیکن 1 لاکھ درہم لے کے یزید سے بیعت کی ہے۔ بیٹا علی کا ہو، 1 لاکھ درہم رشوت لے اور یزید سے بیعت کر لے، کربلا میں حسین کے ساتھ شریک نہ ہو، یزید کی یزیدیت میں شریک ہو جائے، ہیں؟ لیکن یہ ان کو پتہ نہیں۔ سرکار نے فرمایا کل و بنی امن ینتمون الی ابیہ، سبحان اللہ،
جتنے بھی کسی ماں کے بیٹے ہیں نا وہ باپ کی طرح منسوب ہوتے ہیں، ان کی نسبت نسب کی باپ کی طرف ہوتی ہے، الا ولد فاطمہ الحسن والے حسین، سوائے اولاد فاطمہ کے سبحان اللہ کہ ان کی نسبت علی کی طرف نہیں ہوتی، سبحان اللہ انا ابوہم فانا عصبتہم، میں ان کا باپ ہوں اور میں ان کا پگڑی کا رشتہ دار ہوں، یہ سرکار نے فرمایا۔ اب علی کی اولاد ہونے سے سید بننے کا چانس نہیں، نبی کی اولاد ہونے سے چند مقامات پر گئے، سید ہونے کے مدعی اندر شجرا ٹانگا ہوا ہے محمد بن الانفیاء کا، شجرا بدالوں کا، دعویٰ سیادت کا، بشندور والے بانی بشندور جو ہیں وہ بدال ہیں، سرو ٹن والے بدال ہیں، ڈورے والے بدال ہیں، جرموٹ والے بدال ہیں، بردانے والے بدال ہیں، بڑکی والے بدال ہیں، اور کنگر بدال والے کنگر بدال والے بدال ہیں، اس طرح سوٹ بدال یہ چوہے کے پاس ہے، اسے ٹوک بدال، بندہ دوال، یہ سارے کے سارے بدال ہیں، پھر ان کو بھی مشورہ دیں گے تم بھی سیاد مل کے چلو کیس کرتے ہیں کہ سید بن جائیں، لیکن شجرا ٹانگا ہوا ہے بدالوں کا، دعویٰ کرتے ہیں سید ہونے کا، ہے نا تماشے کی بات، آقا میں راجا یا شجرا ٹنگا بوٹے نائیے نا، آئی بات خیال شی میں جناب حیدر قرار کی یہ تحقیق ہے، سرکار کی نسب میں آدم علیہ السلام سے لے کر کے سرکار کی ذات تک کوئی خرابی نہیں ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ ملا علی قاری صاحب جو ان کے متعلق ہمارے بہت سارے مفتی بلکہ مفتی نے کہنا چاہیے کہتے ہیں کہ یہ جو یہ مولوی صاحب ہیں ملا علی قاری یہ فقہ حنفی کے مجدد ہیں، یار جنہوں نے یہ لکھا ہے کہ سرکار کے والدین کافر جیے کافر مرے کافر دفن ہوئے کافر کی طرح انہیں عذاب ہو رہا ہے قیامت میں کافر ہی اٹھیں گے، ان کو کہتے ہیں یہ فقہ کے مجدد ہیں، اس پر جواب لکھے ہمارے علماء ربانی نے، انہوں نے کہا کہ اس کا جواب یہ ہے، ما کنا مذہبینا، ہم نے کبھی کسی بھی قوم پر عذاب نہیں بھیجا جب تک ان میں پہلے نذیر نہیں بھیجا، تو کہا آدم علیہ السلام سے لے کر کے تا حضرت نوح علیہ السلام اس زمانے میں عقیدے کے اعتبار سے کافر کوئی نہیں تھا، حابیل قابیل کی جو جنگ ہے وہ عمل کی ہے عقیدے کی نہیں ہے، علماء عقائد نے یہ بحث چھیڑی ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر نوح علیہ السلام تک عقیدے کا کافر کوئی نہیں تھا، اس لیے یہ بحث وہاں تو ختم ہو گئی، لیکن کہا اعمال کے بارے میں ان کی نجات کا معاملہ کیا ہوگا، ایک تو یہ ہے کہ قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ ایک طرف آگ بھڑکائے گا ایک طرف لیلہ ہاتھے بھاگ ہوں گے، رب کہے گا تم نے دنیا میں نبی کے کہے پر عمل نہیں کیا کہ مشکل نظر آیا، خوشی کی باتیں کرتے نفس کی باتیں مانتے رہو، اب یہ جو سامنے آگ جل رہی ہے میں کہہ رہا ہوں یہ جنت ہے چھلانگ لگاؤ، یہ جو بھاگو باہر نظر آ رہی ہے دوزخ ہے، اگر مجھے خدا مانتے ہو تو اس سے باز رہو، تو وہ کہیں گے یہ یار یہ سامنے جنت نہیں آگ ہے شعلے بھڑک رہے ہیں، جو یہ جان کے رک جائے گا اس کو دوزخ میں بھیج دیا جائے گا، کہ اگر دنیا میں بھی اس کو یہ بات واضح کر دی جاتی تو یہی کام کرتا، اس جگہ ملا علی قاری نے کہا کہ حضور کے والدین پیچھے سے ان کے اندر کفر چلا آیا ہے یہ نئی بات نہیں، لیکن اس پر حضرت حیدر قرار کے ارشادات ہیں، ان کا دو نبیوں کے درمیان کا زمانہ وہ ولیوں کی معرفت قائم رہا ہے، یہ بات یاد رکھے، فطرت کا زمانہ، فطرت یا فطرت دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں، انٹرلاکیوٹری پیریڈ بٹوین ٹو پروفٹس،
دو نبیوں کے درمیان جو وقفہ ہے نا, اس کو انگریزی میں انٹرلاکیوٹری پیریڈ کہنا چاہیے, انٹرلاکیوٹری پیریڈ. اس کا نام اسنا پترا کا ہے, میں پی ایچ ڈی ہوں. سبحان اللہ, کس بندے کی آنکھ اپنا نام آڑے سامنے گل ذکر کرے, میں پوچھا ہوں سبحان اللہ. یہ جتنے یر یر کرنے پھر صاحب نہیں سمجھے سامنے کہہ نہیں سکتے, میں اس نے کام کیتا ہے. ہاں, عرض خدمت یہ ہے, ان دو نبیوں کے درمیان کا جو زمانہ ہے اس میں دین کی حفاظت ولی کرتے رہے. کا ثبوت, کا ثبوت حدیث برفو ہے. کیا؟ کہ لا زال للہ ولی ما دام علی شیطان ولی, جب سے جب تک شیطان کا کوئی دوست دنیا میں رہا ہے اس وقت اللہ کے دوست بھی رہے ہیں, وہ بچاتے رہے. اس کا مطلب یہ ہے جب نبیوں کی سروس غیر حاضر ہوتی رہی تو اس بیڑے کو گردن پر رکھ کے چلنے والا ولی ہوتا رہا. یار جب ولی یہ کام کرتے رہے تو ولی بنانے والا بھی تو کہیں ادھر ہی ہوگا نا. بس سمجھ آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی؟ حیران نہیں ہونا, جب ولی ہوتے رہے تو ولی بنانے والا بھی تو کہیں وہاں ہوتا ہوگا. ولی خود بخود نہیں بنتا, ولی بنانے کا کام علی کرتا ہے. اور یہ سب کا اتفاق ہے اس پر, اس پر مسلمانوں کا کوئی طبقہ اس کا منکر نہیں ہے. مثلا قادری چشتی نقشبندی, یہ تو قادری چشتی سہروردی, یہ تو تینوں سلسلے ہیں حضرت مولا مرتضیٰ کے. چوتھا سلسلہ جو نقشبندیہ کا ہے, حقیقت کے اعتبار سے وہ بھی علی مرتضیٰ کا راستہ ہے, کیونکہ یہ نقشبندی سلسلے کے بزرگ جوڑتے ہیں اپنے آپ کو حضرت جعفر صادق کے ساتھ. اس وقت میرے اس بیگ کے اندر ایک کتاب موجود ہے جو میں اس ارادے سے نہیں لایا تھا, میری اپنے وظائف کی کتاب ہے جس کے اندر یہ موجود ہے کہ حضرت جعفر صادق کی جو بیعت ظاہر کی جاتی ہے جناب قاسم کے ساتھ, وہ اول تو تاریخی طور پر یہ ثبوت بنتا نہیں, دوسری بات یہ کہ وہ ہے تربیت کی بیعت, بیعت طریقت نہیں ہے, بیعت ارادت ہے. کیوں؟ جس کا باپ قاسم الولایت تھا امام محمد باقر, اپنے باپ سے ہے آپ کی بیعت طریقت. تو جو حضرت باقر کا مرید ہے وہ سلسلہ حضرت قرار کا مرید ہے. اور یہ کتاب لکھی ہوئی موسیٰ زیشری والوں کے ہے, یہ جتنے بھی وہابی قسم کے نقشبندی ہیں یہ بھی سارے ان کے مرید ہیں, جو صحیح العقیدہ سنی ہیں نقشبندی ہے وہ بھی ان کے مرید ہیں, نامی آدمی. سبحان اللہ, وہ حضرت احمد سعید صاحب نقشبندی مزری دلی سے جو مہاجر ہو کر کے مکہ شریف میں گئے تھے, وہ پہلا آدمی ہے جس نے وہابیوں سے جنگ لڑی ہے. سب سے پہلی کتاب وہابیوں کے خلاف جس نے لکھی ہے وہ احمد سعید صاحب مزری ہے, دلی کے رہنے والے مہاجر مدنی. اس کتاب کا نام ہے رد الوہابیین, اس پر وہ لکھا ہوا قلمی رسالہ ہے. اگر آپ کو مدینہ شریف جانے کا موقع ملے رباط مظہر میں وہ رسالہ موجود ہے, الحق المبین فی رد الوہابیین, پورا کتاب کا نام یہ ہے. وہ میرے ہاتھ کی لکیریں اس پر لگی ہوئی ہیں. وہ کہتے ہیں این آنکھ از سلام بسلسلہ قیام بحضور انام مانے می آئند این وہابیانند از دیدنے روئے ایشا پرہیز باید نبود. کہتے ہیں یہ جو حضور کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے سلام پڑھنے سے منع کرتے ہیں نا, یہ وہابی ہیں, ان کی شکل دیکھنے سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. اگر کوئی نقشبندی بھی کہلائے صلاۃ و سلام بھی نہ پڑھنے دے تو یہ پھر ہماری جماعت کا آدمی ہو, یہ وہابیوں کی جماعت کا آدمی ہوا. سید احمد سعید صاحب, سید نہیں, حضرت امام ربانی مجدد ثانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ کے سلسلے کے ان کے اولاد میں سے, یہ خانقاہ مزریہ دلی کے یہ سجادہ نشین بھی ہیں. یہ 1857 کی جنگ آزادی کے فوراً بعد یہ مہاجر ہو کر مدینہ شریف میں آ گئے تھے.
انہوں نے وہ اپنی خانقاہ وہاں بنائی تھی, اس کا نام ہے رباط مظہر, اس کے اندر یہ رسالہ موجود ہے. سبحان اللہ, میرے پینسل کی نشان ہے لیکن اس پر موجود ہے. مجھ میں یہ کمزوری ہے, میں کوئی کتاب مطالعہ کروں تو اوپر اپنے نشان لگا دیتا ہوں. یہی وجہ ہے پھر مانگ کے کسی سے کتاب میں مطالعہ نہیں کرتا, اپنی کتاب خریدتا ہوں. اس کتاب کے اندر موجود ہے, یہ خواجہ عثمان دامانی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات شریف ہیں, سید علی اکبر شاہ صاحب دہلوی نقشبندی مظری کے قلم سے لکھی گئی ہے. اس کے اندر ہے کہ حضرت امام جعفر صادق جو ہیں یہ مرید اصل میں اپنے ابا جی کے ہیں جن کا نام حضرت محمد باقر ہے. تو یہ سارے سلسلے علی کو تو مانتے ہی ہیں. سبحان اللہ. اب جناب یہ کہ حضرت علی مرزا ولی بناتے ہیں, حضرت قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی آپ کی تفسیر مظری جلد دوئم صفحہ 120 اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 کنتم خیر امت اخرجت للناس, اس کے تحت لکھتے ہیں, کہتے ہیں ما بلغ احد من الامم السابقه على درجه الاولياء الا بتوسط روح علی علیہ السلام. کا اس امت کو لوگوں کو صرف حضرت مولا مرزا نے ولی نہیں بنایا, پہلے جتنے بھی نبیوں کے امتی گزرے ہیں جس کی جو کرامات ہے وہ فیضان علی مرتضیٰ کا. آگے بات سمجھ میں, اب وعدت کتنی ہے کہ چلتے چلے آئے. اس پر فضائل صحابہ کرام امام احمد حنبل کی لکھی ہوئی, اس کے اندر فرماتے ہیں حضرت سلمان فارسی اس حدیث کے راوی ہے, کہتے ہیں کن تو انا و علی نور قبل ان یخلق آدم بأربعة عشر الف عام, آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 14,000 برس پہلے میرا اور علی کا نور ایک تھا. پھر علی کو کیوں نور نہیں مانتے ہو؟ حضور کو تو نور نور کے ذکر کرتے ہو. اللہ آپ کو نصیب کرے, قابل تعریف عمل ہے آپ کا. نبی کے نور کے جو قائل ہو وہ علی کے نور کے کیوں منکر ہو؟ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. ثم خلق آدم, پھر آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. فقسم ذلک النور بجزئین, اس نور کے دو جزو کر لیے پروردگار نے. وہ ایک نور تھا اس کے دو جزو کیے ہیں, فجزء انا و جزء علی, ایک جزو میں ہوں اور ایک جزو علی ہے. لکھنے والا کون ہے؟ امام احمد بن حنبل, بخاری کا استاد, مسلم کا استاد, ترمذی کا استاد, نسائی کا استاد, ابن ماجہ کا استاد, ابو داؤد کا استاد. سبحان اللہ, 100 بخاری بھی ہوں تو حضرت امام احمد حنبل کا ایک بال بننا مشکل ہے. اس پاک جس کو غوث پاک نے اپنا امام مانا ہے, جہاں تک میں نے حضرت غوث ثقلین کی کتابیں مطالعہ کی ہیں, بخاری صاحب کا نام غوث پاک نے کسی جگہ نہیں لیا. خود درجہ اجتہاد پر فائز ہے. اس بات پر آپ پر گفتگو کرنا پڑی کہ جو مجتہد ہوتا ہے اس کے لیے تقلید منع ہوتی ہے. انہوں نے فرمایا نہیں, مجتہد ہونے کا جو مدعی ہو, میں مجتہد ضرور ہوں لیکن مدعی نہیں ہوں. عاجزی کی غرض سے میں نے ان کو, دوسرا یہ ہے کہ ان کا پلہ بہت ہلکا کیا ہے ان عباسیوں نے, تو میں اس کے ساتھ مل کے بتانا چاہتا ہوں ہم حق کے ساتھ ہیں, ہم حکومت کے ساتھ نہیں ہیں, حق کے ساتھ ہیں. تو حضرت غوث ثقلین کا وہ امام ہے, انہوں نے لکھا ہے. تو پھر سرکار نور ہوئے نا, اس سے ایک نتیجہ جس کو سارے علماء کرام بھی شرفا بھی نوٹ کر لو, علی اور نبی کی اصل ایک ہے. ایک 124,000 سے کم و بیش انبیاء و مرسلین, ان میں سے کوئی سرکار کا ہم اصل نہیں ہے, کوئی صحابی سرکار کا ہم اصل نہیں ہے, کوئی نبی ولی غوث قطب کلندر زمینی آسمانی کوئی فرشتہ سرکار کا ہم اصل نہیں ہے, صرف علی سرکار کا ہم اصل ہے. Yeah.
اب جس وقت دونوں ہم اصل ثابت ہوئے اس سے ایک نتیجہ برآمد ہوا کہ نہ ہوا کہ یہ سرکار کا فیضان ہے کہ آپ نے علی کے دو بیٹوں کو اپنی طرف منسوب کیا، جس کا مقصد آل علم کے نزدیک یہ ہے کہ اگر سرکار کی باقی اولادیوں کی بیٹیوں کی اولاد بھی ہوتی سید نہ ہوتی، سید ہونے کے لیے آل نبی اولاد علی. آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے پنجابیوں کی بول چال میں یہ آل نبی اولاد علی ہے، یہ دو فصلیں لگانے کا یہ مطلب ہے، سمگلنگ کوئی نہ کر سکے. آل نبی نہیں ہوگا تو بھی سید نہیں ہوگا، اور اولاد علی نہیں ہوگا تو پھر سید نہیں ہوگا. اب اس جگہ جس وقت ہم آ کے پہنچے، اب ہمیں یہ سمجھ جانا چاہیے کہ عرصِ غوثِ ثقلین آپ نے آج اس کی نسبت کی ہوئی ہے. غوثِ ثقلین کی ایک اسپیشلٹی ہے جو کرامات میں کسی ولی کی نہیں، وہ کیا؟ مکھی دن میں عربی کے ابا جی آئے، انہوں نے کہا میرے گھر اولاد نہیں ہے. آپ نے کہا میں نے لوح محفوظ پر بھی دیکھا تھا یہ مقدر میں اولاد نہیں ہے. انہوں نے کہا وہ بھی صاحب نظر آدمی تھے، انہوں نے کہا میں بھی دیکھا ہے میرے مقدر میں اولاد نہیں ہے. پر آپ اپنے ایک جملے کو یاد کریں، انی ارد القضاء بعد ما ابرم، میں اس تقدیر کو ٹال دیتا ہوں جب اٹل ہو جائے. یا آپ اپنے یہ الفاظ واپس لیں، یہ واپس نہیں لے سکتے تو پھر مجھے لوح محفوظ پر لکھا ہوا نہ ہونے کے باوجود پھر دلائیں. آپ نے فرمایا کہ میری پشت میں ایک بیٹا باقی رہ گیا ہے، میری پشت کے ساتھ پشت لے کے رگڑو، میں وہ اپنا بیٹا تمہاری پشت میں منتقل کر دیتا ہوں. لوگ کہتے ہیں اس کا ثبوت لاؤ. یار جس طرح سرکار نے اپنی اولاد کو علی کی پشت میں منتقل کیا، اسی طرح حضرت غوثِ ثقلین نے اپنی اولاد کو اس کی پشت میں تو منتقل کیا. یہ اولیاء اللہ میں کسی دوسرے بزرگ کی یہ اسپیشلٹی نہیں ہے، حضرت غوثِ ثقلین کی یہ شان ہے. اس وقت اگر دونوں ان کی پیدائش سے پہلے تھے تو کرتے کیا تھے؟ سبحان اللہ، سرکار کا نور بھی اور علی کا نور، 14,000 برس پہلے تھے تو ایسے آئیڈل بیٹھے تھے؟ بے روزگاری کا زمانہ تو ادھر نہیں تھا. سبحان اللہ، خالی کچھ کرتے رہے. کیا کرتے رہے؟ کہا سرکار دو عالم السلام نبیوں میں نبوت بانٹتے رہے، سبحان اللہ، اور علی ولیوں میں ولایت بانٹتے رہے. سبحان اللہ، اور ان کا فنکشن کیا تھا؟ جب پہلے نبی کی تعلیمات ختم ہو جائیں، نئے نبی کی تعلیمات ابھی آئی نہ ہوں، تو اس پیریڈ میں ان کا کام یہ تھا کہ دین کا اصلی سٹرکچر جو ہے برباد نہ ہونے دینا. سبحان اللہ، ان کا کام یہ تھا. سبحان اللہ، یہ خلافت باطنا اس کا نام ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور جن کو سید کہتے ہیں نا، ان کی ماں کے بارے میں علامہ ابن عابدین شامی نے، شامی شریف لکھنے والے نے 12 رسالے لکھے، ان میں رسالہ نمبر 2 کے اندر آپ نے لکھا ہے کہ اس کا پہلا کتب امت مسلمہ کا. کتب کا کردار کیا ہوتا ہے؟ آپ کو شاید یہ بات یاد نہ ہو، میں تو دیہات کا رہنے والا ہوں، پانیوں کے کناروں پر لوگ پرچکیاں لگایا کرتے تھے جس کو جندر کہتے تھے، بعض علاقوں میں کراٹ کہتے تھے. جی ہاں، کراٹ کہتے تھے. ہاں کراٹ بھی کہتے تھے، جندر بھی کہتے تھے. تو پن چکی، یعنی پانی والی چکی، اس کا وقف ہے. تو اس میں ایک اوپر والا پارٹ ہوتا تھا، ایک نیچے والا، یہ دونوں پتھر ہوتے تھے، لیکن نیچے والے پارٹ میں ایک کیلی ہوتی تھی اس طرح، اور اوپر اس کے ایک جسے ٹوپی ہوتی ہے، ہیلمٹ، یہ موٹر سائیکل چلانے والوں کا، اس طرح کی ٹوپی اس میں ہوتی تھی جو لکڑی کے کسی کھول میں اس کو فکس کیا گیا ہوتا تھا. وہ جو نیچے والی کیلی ہے نا، وہ اوپر والے پارٹ کو پھراتی تھی، لیکن اس وقت تک اوپر والا پارٹ پھر سکتا ہے جب وہ کیلی سلامت ہو. اس کا نام اصل میں کتب ہے، جو کائنات کے تمام نظام کو باطنی طور پر سہارتا ہے، اس کا نام ہے کتب. تو ابن عابدین شامی نے اس اپنے رسالے کے اندر لکھا کہ پہلا کتب امت محمدیہ کا خاتون جنت. اس کا مطلب یہ ہے جن کو علی اور فاطمہ کہتے ہیں وہ محض اعزازی قسم کی پوسٹیں نہیں ہیں. علی جو ہیں یہ خلیفہ باطن ہے. خلافت باطنیہ کب شروع ہوئی ہے؟ جب سے لے کر نبوت شروع ہوئی ہے.
نبوت تو سرکار سے شروع ہوئی ہے کا نور اکٹھا تھا، پھر خلافت بھی وہیں سے شروع ہوئی ہے. خلافت ظاہریہ کب شروع ہوئی ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ذات پاک سے شروع ہوئی ہے، امام حسن پر ختم ہوئی ہے. سبحان اللہ. پر آگے قیامت تک تو وہ جاری نہیں. اس کا آخری جو خلیفہ سمجھا جاتا ہے وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز مانا جاتا ہے. آخری جو ہوں گے امام مہدی ہوں گے. خلافت ظاہری اور باطنیہ دونوں جن کے پاس ہوں گی، جس طرح خلفائے راشدین میں خلافت ظاہری اور باطنیہ دونوں تھیں. اب وہ کون ہے؟ وہ علی اور فاطمہ کی اولاد میں سے. وہ جو سرکار نے فرمایا کہ میں تمہیں دو بلند پایا چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اس کا مخاطب کون تھا؟ ابو بکر صدیق تھے نا، عمر فاروق تھے نا، اشرائے مبشرہ تھے نا، عثمان غنی تھے نا. یہ چھوٹی چھوٹی کا قابر صحابہ، ان کے سامنے یہ کیوں نہیں کہا کہ میں ابو بکر تم میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، سبحان اللہ، میں عمر تم میں چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ سبحان اللہ. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ سرکار کو پتا تھا ان کی کتنی بھی بڑی شان ہے لیکن ان کے ساتھ خاص ہے. بے شک جب یہ دنیا سے چلے جائیں گے ان کی اولاد میں اس روانی کے ساتھ یہ فیضان نہیں رہے گا، مگر جہاں تک میری فاطمہ کی اولاد کا تعلق ہے اب سے یہ شروع ہوگا اور قیامت تک. یہ کہ بات دیگرے، کبھی ایک غوث کبھی دوسرا غوث، کبھی ایک کتب کبھی دوسرا. یہ بات بھی آپ یاد رکھ رہی ہے، غوث اور کتب اصطلاح ہے صوفیہ کی، اور یہ دونوں حدیثیں ثابت ہیں. اس کو کہتے ہیں حدیث ولی، بڑی طویل ہے وہ. غوث اور کتب ایک ہی شخص کا نام ہے، اور وہ زمانے میں صرف ایک ہوتا ہے، دو چار نہیں ہوتے. کچھ لوگوں میں مشورہ کہ چار کناروں کے، چار سائڈوں کے چار کتب ہوتے، یہ غلط ہے. کتب ایک ہوتا ہے. خاتون جنت اکیلی کتب تھی، اب ان کے اوپر کائنات کی جو جکی ہے وہ چل رہی تھی. اس کا مطلب یہ نکلا نہ علی بیکار ہے نہ فاطمہ بیکار ہے، اور قیامت تک ان کی اولاد میں. اب دیکھو جس مرزا قادیانی کی بحث چلی، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی موجود تھے کہ نہیں تھے؟ بڑے بڑے چوٹی کے محدثین موجود تھے کہ نہیں تھے؟ انور علی شاہ صاحب لولابی دیوبندی علماء میں سب سے چوٹی کا بندہ تھا. وہ اس کیس میں آیا تھا، وہ بھاول پور کیس میں آ رہے تھے یعنی ساری دنیا. اس نے ایک ایک کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، بارہ کلو مجھ سے بات کرو. اس کے ساتھ بات کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوا. وہ جس نے فرمایا تھا میں دو بلند پایا چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اس وقت علی کا بیٹا اور فاطمہ کا نور نظر میدان میں آیا، اس نے میدان مارا. آج لوگ کہتے ہیں یہ ان کا نام بہت لیتے، ہمارا نام نہیں لیتے. یار اس وقت کہاں تھے جب وہ چیلنج کر رہا تھا؟ اس کے مقابلے لیے نہیں نکلے ہو نا، اب تمہارا نام لینا بڑا مشکل ہوگا. تو اس طرح امام مہدی آخر الزمان جو دنیا میں آئے گے، فرمایا المادیو منا آل البیت. تو یہ سلسلہ پیچھے سے پرانا چلا آ رہا ہے اور یہ چلتا چلا جائے گا. اور ہر زمانے کا صوفیہ کا ایک اجماعی مسئلہ ہے، جس میں صرف ابو العباس مرسی نے اختلاف کیا ہے، کہ ہر زمانے میں اولیاء اللہ کا جو کتب ہوگا، سردار ہوگا کل زمین پر، وہ آل بیت میں سے ہوگا. یہ تھا آج کا پیغام. اللہ قبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی رسول کریم. الحمد للہ رب العالمین.